السلام عليكم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تبرجنا تبرج الجاهلية الأولى، وقال صلى الله عليه وآله وسلم: إنك امرؤ فيك جاهلية. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: ظلوها فإنها نتنة. أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم، وقال بعض السلف: لن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ابھی کچھ عرصہ پہلے پوری دنیا ایک وبائی بیماری میں مبتلا ہو گئی تھی، لاشوں کے ڈھیر لگ گئے تھے، شمشان گھاٹ میں لاشوں کے داخلے کی اجازت نہیں مل رہی تھی، ہر طرف چتائیں جلائی جا رہی تھیں، خوف و دہشت کا عالم تھا، بھائی اپنے بھائی سے بھاگ رہا تھا، بیٹا اپنی ماں سے دور تھا. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. کہ قیامت کے دن کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ انسان بھاگے گا اپنے بھائی سے، اپنی ماں سے، اپنے باپ سے، اپنی محبوب بیوی سے، اپنی اولاد سے. یہ منظر قیامت سے پہلے، اس چھوٹی قیامت میں اللہ نے ہمیں اور آپ کو دکھا دیا. لوگ اپنے گھر کے ہلاک ہونے والوں کی چتا چھونے کے لیے تیار نہیں تھے، بیٹا باپ کی لاش کے قریب آنے کو تیار نہیں تھا، اور جو زندہ تھے وہ احتیاط کے یہ عالم تھا
کہ دکانیں بند، بازار بند، بینک بند، دفتر بند، پارلیمنٹ بند، اسمبلی بند، مسجدیں بند، مندر بند، چرچ بند، ایک گز کے فاصلے سے کھڑے رہو، ہاتھ نہ ملاؤ، نہ جانے کس قدر پابندیاں۔ لوگوں نے خوشی سے قبول کی، اس زمانے کو کہا جاتا ہے کورونا کا دور، ڈیزاسٹر، پیریڈ آف ڈیزاسٹر، پورے عالم کی تباہی کا دور۔ اس کو سامنے رکھ کر اگر آج ہم اپنے موجودہ زمانے کا کوئی نام تلاش کریں، ہم کس زمانے میں جی رہے ہیں، ہمارا یہ دور کون سا دور ہے؟ کچھ لوگ کہیں گے کہ یہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا دور ہے، کچھ لوگ کہیں گے کہ یہ ترقی کا دور ہے، کچھ لوگ کہیں گے کہ یہ تعلیم کے پھیلنے کا دور ہے، کچھ لوگ کہیں گے کہ یہ میڈیکل سائنس کی بڑی ترقی کا دور ہے، بڑے پیچیدہ پیچیدہ آپریشن آج کل آسانی سے ہو جاتے ہیں، یہ اس کا دور ہے، ریل کا دور ہے، ہوائی جہاز کا دور ہے، میزائل کا دور ہے، بموں کا دور ہے، جمہوریت کا دور ہے، الیکشن کا دور ہے۔ آندولنوں کا دور ہے، تحریکوں کا دور ہے، احتجاجوں کا دور ہے، لوگ اپنے اپنی سطح کے مطابق اس کا نام دیتے ہیں۔ میرے نزدیک یہ سارے نام پوری تصویر بالکل نہیں بیان کرتے، تصویر کی حقیقت سامنے نہیں لاتے۔ بھائی گردن مت ہلاؤ، چپ چاپ سکون سے بیٹھیے، اگر ہلانے کی بیماری ہو تو ذرا پیچھے چلے جائیں۔ میں موجودہ دور کو صرف زمانے جاہلیت کہنے کے لیے تیار ہوں، ہم زمانے جاہلیت میں جی رہے ہیں۔ اللہ کرے آپ کی سمجھ میں کسی طرح یہ بات آئے، زمانے جاہلیت صرف ایک بار آ کر نہیں چلا گیا۔ جب لفظ زمانے جاہلیت ہم بولتے ہیں تو ہمیں وہ زمانہ یاد آتا ہے جب بھیجے گئے تھے رحمت العالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ہم یہ جانتے ہیں کہ صدیق اکبر تھے زمانے جاہلیت میں، عمر فاروق تھے زمانے جاہلیت میں، ابو جہل تھا زمانے جاہلیت میں، ابو لہب تھا زمانے جاہلیت میں۔ قسم رب کعبہ کی، یہ ہماری خوش فہمی اور جہالت کی دلیل ہے، ہم اس وقت اس سے زیادہ خطرناک زمانے جاہلیت میں جی رہے ہیں۔ جس انسان کو، کان کھول کر سنیں میرے لوگ، جس انسان کو اس بات کا واقعی احساس ہو گیا کہ میں زمانے جاہلیت میں جی رہا ہوں، اس کی زندگی کا انداز بدل جائے گا۔ اس کی سب سے زیادہ فکر اس بات کی ہوگی، جنونی اعتبار سے وہ اس کے پیچھے دیوانوں کی طرح بھاگے گا، کہ اگر یہ زمانے جاہلیت ہے تو مجھے زمانے جاہلیت کے مضر اثرات سے میں کیسے بچوں۔ سب چیزوں سے زیادہ اس کے اوپر یہ فکر سوار ہوگی۔ ذرا غور کیجئے کہ یہ زمانے جاہلیت ہے یا نہیں، جتنی چھوٹی بچیوں کی عزتیں اس وقت لوٹی جا رہی ہیں، اس بدنام زمانے جاہلیت میں بھی اتنی چھوٹی بچیوں کی عزت کوئی نہیں لوٹتا تھا۔ 3 سال کی بچیوں کی عزتیں کوئی 24 گھنٹے ایسے نہیں گزرتے کہ بیچاری 3 سال کی لڑکی کچھ جانتی ہی نہیں، اور اس درندے اس کی عزتیں لوٹ رہے ہیں۔ یہ زمانے جاہلیت زیادہ سنگین ہے یا وہ زمانے جاہلیت زیادہ سنگین تھا؟ اس زمانے میں باپ اپنی بیٹی کو زندہ دفن کیا کرتا تھا،
اس زمانے میں بیٹیاں اپنی ماؤں کو قتل کر کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے بورے میں اپنے بوائے فرینڈ کو دیتی ہیں کہ دفن کر لاؤ اس بڈھی کو. وہ زمانے جاہلیت زیادہ بڑا خطرناک تھا یا اس زمانے کی جاہلیت خطرناک ہے؟ اس زمانے جاہلیت میں عورتیں پردہ کرتی تھیں، اس زمانے جاہلیت میں عورتیں ننگی نہیں گھوما کرتی تھیں، اس زمانے جاہلیت میں پردہ کرنا شریف لڑکی کے لیے عذاب جان بن گیا. اس زمانے جاہلیت میں پردہ نشین لڑکیاں زنا نہیں کرتی تھیں، اس زمانے میں برقع پوش لڑکیاں زنا کر رہی ہیں، ڈانس کر رہی ہیں، ہوٹلوں میں گاہکوں کے بستروں کو گرما رہی ہیں، اور آپ کے سنبھل میں یہ ہو رہا ہے. اگر اس زمانے جاہلیت میں ایک وحدہ لا شریک خدا کا انکار کیا جا رہا تھا اور کروڑوں دیوی دیوتاؤں اور مورتیوں کو پوجا جا رہا تھا، تو اس زمانے جاہلیت میں نہ صرف یہ خود پوجا جا رہا ہے بلکہ ہر توحید والے کو مشرک بنانے کی سرکاری کوششیں کی جا رہی ہیں. اس زمانے جاہلیت میں زبردستی کسی مسلمان کے بچے کو مشرک نہیں بنایا جاتا تھا، آج اسکولوں اور کالجوں میں ہمارے اور آپ کے بچوں اور بچیوں کو شرک پڑھایا اور سکھایا جا رہا ہے. زبردستی ان سے دیوی دیوتاؤں کی جے کار کے نعرے لگوائے جا رہے ہیں. اللہ کے رسول کے ایک جملہ میں نے نقل کیا تھا شروع میں، انکم رؤن فی کا جاہلیہ، ایک صحابی کا دوسرے صحابی سے اختلاف ہو گیا. جب آپس میں رہنا ہوتا ہے تو کبھی نہ کبھی کچھ نہ کچھ رائے الگ ہو ہی جاتی ہے. اس اختلاف کے موقع پر ایک صحابی نے دوسرے صحابی کو کچھ ایسا نام دے دیا، کہیں کہہ دیا یا ابن السودا، اے حفشن افریقن کالی عورت کے بیٹے، رنگ کی بنیاد پر تھوڑا حقارت بھرا جملہ بول دیا، یا قبیلے اور خاندان ذات اور برادری کی بنیاد پر کوئی جملہ کہہ دیا غیریت والا. اللہ کے رسول نے یہ نہیں کہا کہ تم سے گناہ سرزد ہو گیا ہے، توبہ کر لو. حضور نے فرمایا انک امرؤ فیک جاہلیہ، تمہارے اندر ابھی تک جاہلیت کے اثرات بچے ہیں. آپ بتائیں کیا ہم میں ہے کوئی جو برادری کی اوپر سے اٹھ پایا ہے؟ پٹھان پٹھان کے ساتھ دیتا ہے، شیخ شیخ کے ساتھ دیتا ہے، عجیب و غریب قسم کی حالت ہے. دیوبندی اور بریلوی کے جھگڑا، مسلک کا جھگڑا، ذات کا جھگڑا، خاندان کا جھگڑا، نسل کا جھگڑا، اور جب وہ سامنے آتا ہے تو اسلام کی نسبت بھول جاتے ہیں، کلمے کی نسبت بھول جاتے ہیں، بھول جاتے ہیں کہ وہ اور ہم دونوں غلام ہیں محمد الرسول اللہ کے. ہمیں یاد آتا ہے کہ ہم پٹھان ہیں، ہمیں یاد آتا ہے کہ ہم مغل ہیں، ہمیں یاد آتا ہے کہ ہم ترک ہیں، ہمیں یاد آتا ہے کہ ہم جھوجا ہیں، ہمیں یاد آتا ہے کہ ہم انصاری ہیں. یہ ہے وہ چیز جس کو اللہ کے رسول نے کہا تھا کہ یہ جاہلیت ہے. یہ نہیں کہا تھا کہ چھوٹا سا گناہ ہے. میں سمجھانا یہ چاہ رہا ہوں کہ خدا کے لیے سمجھے کہ حالات اور چیلنج کتنا خطرناک ہے، اور ہماری گنہگاری اور ہماری گمراہی اور ہمارے دل کی سختی اور اسلام سے ہماری دوری کس حد تک بڑھ چکی ہے. آپ نے کرتا پاجامہ پہن لیا اور ٹوپی لگا لی، اور آپ مسجد میں آ کر نماز پڑھنے لگے، آپ کسی علمی خاندان کے فرد ہو گئے، آپ بیان کرنے لگے اور تقریر کرنے لگے، اور اپنے عیوب سے، اپنی اندر کی خرابیوں سے بالکل بالکل بے خبر ہو گئے. قسم خدا کی یہ جاہلیت ہے، اور یہی جاہلیت ہے جس کی وجہ سے آج مسلمانوں کا یہ حال ہے. چھوٹے موٹے گناہوں کا تذکرہ میں نہیں کر رہا ہوں، ان کا تذکرہ سنتے سنتے تو ہم بے شرم اور بے حیا بن گئے.
آج میں آخری درجے کی بات کر رہا ہوں. کیا ہم مسلمان ہیں؟ میں کہہ رہا ہوں ہم زمانے جاہلیت والی لائن پر چل رہے ہیں. فیصلہ آپ کیجئے کہ کیا ہم مسلمان ہیں. ہماری شادیاں کیا مسلمانوں کے طریقے پر ہو رہی ہیں یا جاہلیت والوں کے طریقے پر ہو رہی ہیں؟ ہمارا پیسہ شادیوں میں خرچ ہو رہا ہے، منگنیوں پہ خرچ ہو رہا ہے، پتہ نہیں کہیں کہیں پہ خرچ ہو رہا ہے، اور غزہ اور فلسطین کے ہزاروں بچے ایک گھونٹ پانی کے لیے تڑپ رہے ہیں، بھوک سے تڑپ تڑپ کر جان دے رہے ہیں. یہ جاہلیت نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ آ رہی ہے عید، ہر گھر میں کپڑے بن رہے ہوں گے، ہر گھر میں جوتے خریدے جا رہے ہوں گے، ہر گھر میں پروگرام بن رہا ہوگا، ایسا سوٹ سلنا ہے، ایسا ہونا ہے اور ویسا ہونا ہے، سلواؤ سوٹ، خوب کپڑے کی خریداری کرو، خوب بچوں کے شاندار کپڑے بنواؤ، اور روزے محشر فلسطینی کھڑا کریں گے اللہ کے سامنے. کیا ہم بموں سے بھی مر رہے تھے؟ ہم گولیوں سے بھی مر رہے تھے؟ ہم آگ کے سمندر میں نہلائے جا رہے تھے اور آخر میں پھر بھوک سے تڑپ تڑپ کر مر رہے تھے، لیکن یہ لوگ اپنی شادیاں منا رہے تھے. یہ جاہلیت نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ یہ بہت بڑا شیطان نے ہمارے ذہن میں بات ڈالی ہے کہ زمانے جاہلیت آیا تھا اور گزر گیا. نہیں، قرآن نے اشارہ کیا ہے کہ یہ جاہلیت کا دور پلٹ پلٹ کر آ سکتا ہے، پلٹ پلٹ کر آئے گا. اور حضور نے فرمایا تھا کہ آخری زمانہ جب قریب ہوگا تو جاہلیت پوری دنیا پہ پھیل جائے گی، میری امت میں انگلی پر گنے جانے والے لوگ ہوں گے، تھوڑے سے لوگ ہوں گے، بالکل بہت تھوڑے سے لوگ ہوں گے جو واقعی اسلام پہ چل رہے ہوں گے. غصہ ان کا غصہ اسرائیل، لاکھوں اور کروڑوں کی گنتی ہوگی، تو مسلمانوں کی اتنی آبادی ہے، لیکن ان کا شمار تمہاری نگاہ میں مسلمانوں کی فہرست میں ہوگا، اللہ کی نظر میں وہ کلمے والے نہیں ہوں گے. خدا کے بندو، یہ کب تک یہ رسم رہے گی کہ تقریر ہو جائے، سب لوگ سن لیں، غور سے سن لیں، اس کے بعد زندگی وہیں سے شروع کریں جہاں کل تھی، پھر کل تقریر سن لیں، پھر وہی؟ کوئی زندگی میں بڑی تبدیلی نہیں، کسی غصے والے کا نہیں فکر سوار ہوتی کہ مجھے اپنے غصے کو قابو میں کرنا سیکھنا ہے، کسی ایسے انسان کو جس کے اندر غریبوں پر خرچ کرنے کا، دین پر خرچ کرنے کا حوصلہ کم ہو، اس کے اندر یہ فکر نہیں پیدا ہوتی کوئی تقریر سن کر کہ مجھے سخاوت پیدا کرنی ہے، اپنے اندر سے کنجوسی کو نکالنا ہے، ہمدردی لانی ہے، خود غرضی کو ختم کرنا ہے، تواضع لانی ہے، میرے اندر غرور ہے، میرے اندر تکبر ہے. میں تو خاص طور پر جب بھی دینی اجتماعات ہوتے ہیں وہاں کے منتظمین سے مناسب لہجے میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ یہ نیت نہ کرنا کہ بیان ہوگا تو انشاءاللہ لوگوں کو بہت فائدہ ہوگا، یہ نیت تمہیں جہنم میں پہنچا دے گی، یہ نیت کرنا کہ بیان ہوگا تو مجھے بہت فائدہ ہوگا، میری اصلاح ہوگی، مجھے اپنی خامیاں نظر آئیں گی. جو لوگ ذرا سا کچھ عالم بن جاتے ہیں، کچھ دینی بات کرنے لگتے ہیں، وہ زیادہ خطرے میں ہیں. انہیں اپنے کو محتاج ماننا چاہیے، انہیں اپنے لیے فکر کرنی چاہیے. لوگ آئیں گے، مجمع آئے گا، بڑا فائدہ ہوگا، یہ وہ نیتیں ہیں جس کی وجہ سے ہم 20-20 سال سے دین کا کام کر رہے ہیں مگر ایک سینٹی میٹر آگے بڑھے ہوئے نظر نہیں آتے. ایک زمانہ تھا کہ ایک بے چینی مسلمانوں کے اندر پیدا ہو جاتی تھی کسی اللہ والے کو دیکھ کر، ایک بیان سن کر، بخدا ایک بیان سن کر. بیان چھوڑو، علامہ اقبال سے لے کر جگر مولانا آبادی تک کی ایک غزل سن کر، ایک نظم سن کر، ایک ناز سن کر ایسی بے چینی پیدا ہوتی تھی کہ آدمی کھانا پینا اس کا رک جاتا تھا. وہ پوچھتا تھا میں اپنی اصلاح کرانا چاہتا ہوں، کہاں جاؤں؟ میں ہر جگہ جانے کو تیار ہوں، میں پیدل جانے کو تیار ہوں، میں اپنی ساری کمائی جھونک دینے کو تیار ہوں، مجھ سے اس منافقت کے ساتھ اب نہیں رہا جاتا، آپ مجھے بتائیے میں کہاں جاؤں. اور وہ ڈھونڈ نکالتا تھا. جب انسان کو کسی چیز کی تلاش ہوتی ہے،
تو وہ اسے مل کر رہتی ہے. لہذا لوگ جاتے تھے, اور جب چونکہ لوگوں میں طلب تھی اس لیے اللہ نے اپنے نیک بندے پورے ملک میں پھیلا رکھے تھے. ہر تھوڑے فاصلے پر کوئی اللہ کا بندہ دوائے دل کی دکان کھولے بیٹھا تھا, چھپر میں, جھونپڑی میں وہ سادہ زندگی گزارتا تھا. لوگ اس کے پاس پہنچتے تھے, کیسے آنا ہوا, حضرت میں دوبارہ مسلمان بننے کے لیے آیا, حضرت میں توبہ کرنے کے لیے آیا, حضرت میں اب تب جاؤں گا یہاں سے جب آپ مجھے نیک بنا دیجیے گا. یہ ایک رواج تھا عام طور پر, غریبوں میں بھی تھا, امیروں میں بھی تھا, ایک عام رواج تھا. لوگ سفر کر کے تلاش کرتے تھے کہاں جائیں جہاں میری بری عادتیں چھوٹ جائیں. کوئی پریشان ہوتا تھا اپنی کسی عادت سے, کوئی پریشان ہوتا تھا اپنی کسی عادت سے, اور لوگ پھر مشورہ دیتے تھے بھائی آپ فلاں جگہ چلے جاؤ, آپ فلاں جگہ چلے جاؤ. بہت لوگ تھے, بڑے آپشن تھے, اور لوگ جا کر وہاں اپنے کو مٹا کر اپنی اصلاح کراتے تھے. حضرت نہ میں کسی اور چیز کے لینے کے لیے آیا ہوں, مجھے کسی طرح بس ان گناہوں کی دلدل سے نکال دی. ایک طلب کا مزاج تھا, اور اس کی وجہ سے میں خانے آباد تھے, خانقاہیں آباد تھیں, اور اس قدر لوگوں کے اندر ایسا احترام تھا. اس بزرگ اور شیخ کو کچھ چندہ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی تھی کہ آ رہے ہیں مہمان, ان کے کھانے کا انتظام کرنا ہے, ان کے لیے بستر کا انتظام کرنا ہے, ان کے لیے غسل خانے وضو خانے کا انتظام کرنا ہے. ہر وہ علاقہ جہاں اللہ والے ہوتے تھے اس علاقے کے لوگ, مقامی لوگ, وہ کہتے تھے یہ ہماری سعادت کی بات ہے, حضرت آپ فکر نہ فرمائیں, 100 مہمان آئیں یا 500 مہمان آئیں, ہم گاؤں والے انشاءاللہ ان کی میزبانی کریں گے. عام رواج تھا. بہت میرے بچپن کا واقعہ ہے, شاید میں 13-14 سال کا رہا ہوں گا. علی گڑھ میں ایک صاحب ہوا کرتے تھے یوسف صاحب, میرے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ کو بھیا بھیا کہتے تھے, بہت مخلص آدمی تھے, مطلب اخلاص کے کس مقام پر وہ شخص تھا کہنا مشکل ہے. نہ وہ عالم تھے, نہ وہ بزرگ تھے, نہ وہ شیخ تھے, نہ کچھ تھے, لیکن ہمارے حضرت والد صاحب ان کا بہت احترام کرتے تھے. اس لیے کہ اللہ والے ایک دوسرے کو پہچانتے ہیں. تو انہوں نے, عجیب درد ان کے سینے میں تھا, کہ انہوں نے کہا کہ حضرت علی گڑھ کے راستے میں, لکھنؤ اور علی گڑھ کے راستے میں اور علی گڑھ کے آس پاس بہت سے گاؤں میں بیچارے جاہل مسلمان مرتد ہو رہے ہیں, ان کو ڈرا دھمکا کر یہ لالچ دے کر ان سے اسلام چھینا جا رہا ہے, ایمان چھینا جا رہا ہے. تو میں نے اس پورے علاقے میں پچھلے 15-20 سال محنت کی, اور حضرت والد صاحب کی جو کتاب تھی اور ہے اسلام کیا ہے, اگر میں پوچھوں تو شاید آپ میں سے 10 لوگ نہیں ملیں گے جنہوں نے اسلام کیا ہے پڑھی ہوگی. کیا شکایت کروں آپ کی, آپ کے علاقے کا وہ اللہ کا بندہ جس نے آپ کے شہر کے نام کو پوری دنیا میں روشن کیا, لیکن آپ گھر کے مرغی دار برابر کے قائل ہیں. آپ نہ کتابیں پڑھتے ہیں, نہ آپ اللہ والوں سے تعلق رکھتے ہیں, نہ آپ کسی سے دیوانہ وار محبت کرتے ہیں. اس شخص نے ایک عجیب کام شروع کیا, وہ ہر کچھ دن کے بعد 50 یا 100 اسلام کیا ہے اپنے خرچے سے لے کر جاتے تھے, اور وہ اپنے علاقے میں جا کر گاؤں گاؤں سائیکل پہ چلتے تھے, اور گاؤں گاؤں پیڑ کے نیچے بیٹھ جاتے تھے, گاؤں والوں کو بلا کے بٹھاتے تھے, اور پیڑ کے نیچے بیٹھ کر اسلام کیا ہے کی تعلیم کرتے تھے. اس محنت کے ذریعے انہوں نے ہزاروں لوگوں کو مرتد ہونے سے بچا لیا, اور سینکڑوں وہ لوگ جو مرتد ہو گئے تھے وہ واپس آ گئے. بڑی عجیب محنت تھی ان کی, نہ کوئی جماعت, نہ کوئی تنظیم, نہ کوئی چندہ, نہ کوئی تحریک, نہ کوئی صدر, ایک دیوانہ ہے جو ایک کتاب لیے ہوئے گھوم رہا ہے,
اور جھوپڑی جھوپڑی، گھر گھر، دروازے دروازے وہ اسلام کی بات کو پہنچا رہا ہے۔ انہوں نے حضرت والد صاحب سے کہا کہ ایک دفعہ میں چاہتا ہوں کہ اس پورے علاقے کا آپ کا سفر ہو جائے اور آپ خود چلیں، چل کر وہاں اس محنت کو دیکھیں، اور لوگ جب دیکھیں گے کہ جو کتاب وہ پڑھتے تھے اس کتاب کا لکھنے والے بزرگ آ گئے تو لوگوں کے تو دل کی دنیا روشن ہو جائے گی۔ غریب علاقہ ہے، بالکل غریب علاقہ ہے۔ حضرت والد صاحب کو تو عجب ذوق تھا، عجب ہمت تھی، فوراً تیار ہو گئے اور پھر ایک ٹیکسی کا سفر طے ہوا کہ لکھنؤ سے علی گڑھ تک ٹیکسی سے جائیں گے۔ میں چھوٹا بچہ تھا، شاید مدرسے میں چھٹیاں رہی ہوں گی، مجھے بھی ساتھ میں لے لیا۔ عجیب منظر مجھے اس سفر میں دیکھنے کو ملے، عجیب منظر دیکھنے کو ملے۔ جگہ جگہ وہ کبھی گاڑی ادھر مڑوا لیتے تھے، کبھی گاڑی ادھر مڑوا لیتے تھے، کبھی اس گلی کے پاس گاڑی رک جاتی تھی، پھر پیدل چلتے تھے، پھر کہیں کہیں گاڑی جا ہی نہیں سکتی تھی تو گاڑی لمبے راستے سے آگے جاتی تھی، ہم لوگ بیل گاڑی پر بیٹھ جاتے تھے۔ حضرت والد صاحب کہتے تھے میں پیدل چلوں گا، مجھے بیل گاڑی میں بٹھا دیتے تھے۔ ایسے کچے کھیڑے گاؤں میں، عجیب عجیب انداز کے، عجیب عجیب، ہر ایک شخص سے ملنا، ہر شخص سے بات کرنا۔ حضرت والد صاحب سب کو گلے لگاتے تھے اور توبہ کے کلمات پڑھواتے تھے۔ بہت سے لوگ ہم وہ بیعت ہوئے، حضرت والد صاحب نے ان کو معمولی سی تسبیحیں بتائیں، آسان سی تسبیحیں بتائیں۔ بڑا عجیب و غریب سفر تھا۔ ایک انسان، اس کے دل کے اندر درد آ گیا، دکھاوا نہیں، بالکل دکھاوا نہیں، نہ وہ مقلب نہ کچھ، ایک درد آ گیا، ایک غم آ گیا۔ شاید ہزاروں کو جہنم سے بچانے کا وہ ایک اللہ کا بندہ، گمنام بندہ، وہ ذریعہ بن گیا۔ اللہ کے بندو، یہ کیا ہو گیا ہے؟ میں اس، میرا دل اس غم سے پھٹا جا رہا ہے، میں پورے ملک کی خاک چھان رہا ہوں، جگہ جگہ جا رہا ہوں پورے ملک میں۔ میں غم کا اظہار پہلے بھی کر چکا ہوں، آج پھر کرتا ہوں، اور وہ جب بھی میں یو پی میں آتا ہوں، شمالی ہند میں آتا ہوں، دہلی میں قدم رکھتے ہی میرا سینہ اس درد سے پھٹنے لگتا ہے، میرے چہرے کی مشاشت ختم ہو جاتی ہے۔ اور وہ یہ کہ میں شمالی ہند میں، جس میں یو پی سر فہرست ہے، دین کی طلب کے لحاظ سے میں زیرو پا رہا ہوں۔ اپنی اصلاح کی فکر، اپنی تربیت کی فکر، دنیا بھر کے کام کرتے رہتے ہیں، صلاحیتیں بہت زیادہ ہیں، یہاں لوگ ذہین ہیں، پڑھے لکھے ہیں، سمجھدار ہیں، لیکن اپنی اصلاح کی جو فکر ہونی چاہیے دوستو، مجھے تو نظر نہیں آتی۔ کیا چین سے، سکون سے بیٹھے رہنا کیا مناسب ہے ہم جیسے گنہگاروں کے لیے؟ کیوں ہمارے اندر بے چینی نہیں پیدا ہوتی کہ میں حسد کے گناہ کے ساتھ دنیا سے جاؤں گا، میں بخل کے گناہ کے ساتھ دنیا سے جاؤں گا، میں بد نظریوں کے ساتھ دنیا سے جاؤں گا، میں بدکاریوں اور بدفعلیوں کے ساتھ دنیا سے جاؤں گا، میں جھوٹ بولتا ہوا دنیا سے جاؤں گا، میں اس کی چغلی اس سے کرتے ہوئے دنیا سے جاؤں گا، میں اس کو اس سے لڑاتے ہوئے دنیا سے جاؤں گا، میں گروپ بندی کے ساتھ دنیا سے جاؤں گا، میرے سجدے میں آنسو کب آئیں گے، کب میری دعا میں میرے ہاتھ کانپیں گے، کب میرے ہونٹوں میں لرزہ آئے گا، کب یقین و توکل کی کیفیت میرے اندر پیدا ہوگی، کب اللہ کے سوا ہر ایک کی طاقت مچھر کے پر سے زیادہ کمزور ہے، یہ یقین میرے دل میں کب آئے گا؟ یہ صرف زبان سے بولتا رہوں گا کہ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اور خیال یہ ہوگا کہ نہیں، اللہ بڑا نہیں ہے، آر ایس ایس بڑی ہے، بی جے پی بڑی ہے، یوگی بڑا ہے، نریندر مودی بڑا ہے، سرکار بڑی ہے، طاقت بڑی ہے، بینک بیلنس بڑا ہے، کون سا شرک ہے جو ہمارے اندر نہیں ہے، کون سا کفر ہے جو ہمارے اندر نہیں ہے؟ جب تک کسی کے دل میں یہ یقین نہیں آئے گا، اگر اللہ فرعون سے بڑا تھا، موسیٰ والے فرعون سے، تو آج کے فرعون سے بھی بڑا ہے اللہ، آج کے حامان سے بھی بڑا ہے اللہ، آج بھی ایک فرعون ایک حامان ہے، دو مل کر پورے ملک کا ستیہ ناش کیے ہوئے ہیں، اور ڈر کے مارے سارے لوگ
اس وقت خوف زدہ ہیں. جو غیر اللہ سے ڈرتا ہے وہ وہی ہوتا ہے جو اللہ سے نہیں ڈرتا, اور جو اللہ سے ڈرتا ہے وہ کبھی غیر اللہ سے نہیں ڈر سکتا. کہاں ایمان ہمارے پاس؟ کیا مطلب ہے لا الہ الا اللہ کا؟ کیا مطلب ہے محمد الرسول اللہ کا؟ کیا ہم اپنے بچوں کی تربیت کر رہے ہیں؟ کیا بچوں کو سمجھا رہے ہیں کہ تم کس ماحول میں جی رہے ہو؟ کیا ہم معلوم کر رہے ہیں کہ کس اسکول میں ہم کو بچوں کو بھیجنا چاہیے اور کس اسکول میں نہیں بھیجنا چاہیے؟ اور اگر کوئی صحیح اسکول نہیں ملتا تو میں مسجد میں خانہ کعبہ کے پردہ پکڑ کر قسم کھانے کو تیار ہوں, اپنے بچوں کو جاہل بنانا بہتر ہے اس کے بجائے کہ وہ مشرک بن جائے. بن رہے ہیں بچے مشرک, مرتد ہو رہے ہیں, لڑکیاں لڑکوں کے ساتھ بھاگ رہی ہیں, لڑکیاں مندروں میں جا رہی ہیں اس لیے کہ آپ نے اپنی لڑکیوں کی تربیت نہیں کی. مجرم آپ ہیں, آپ بیٹھے ہی نہیں اپنے بچوں کے پاس, آپ کو پیسہ کمانے کے سوا کچھ نہیں چاہیے, یا جب خالی وقت ہوا تو باہر موڈے ڈال کر بیٹھ گئے اور آپس میں بکروں کی طرح جگالی شروع کی. آپ بچوں کے ساتھ بیٹھتے ہی نہیں, بچوں کو آپ نے جہنم کی طرف ڈھکیلا, بچوں کو آپ نے کفر کی طرف ڈھکیلا, بچوں کے دل میں ایمان آپ نے نہیں پیدایا, بچوں کا تعارف آپ نے اللہ سے نہیں کرایا, نہیں پہچانوایا کہ کون ہے اللہ, کون ہے محمد الرسول اللہ, کون ہے ابراہیم خلیل اللہ, کون ہے اسماعیل ذبیح اللہ, کون ہے قرآن, کیا ہے قرآن, کچھ نہیں معلوم. آپ کے اکثر بچے قرآن ٹھیک سے پڑھ بھی نہیں سکتے, سمجھنا تو دور کی بات ہے, اور آپ کو اس کمی کا کوئی احساس نہیں ہے, کوئی احساس نہیں اس بات کا کہ آپ اپنے بچوں کو بیٹھیں ہفتے میں کم سے کم ایک دن اپنے بچوں کے ساتھ پیار کے ساتھ بیٹھیں, بیٹیوں کے ساتھ بیٹھیں, شفقت اور محبت کے ساتھ مسکراتے ہوئے کوئی اچھی چیز گھر میں پکوائیں, اور ہر ہفتے میں اپنے بچوں کے ساتھ ایک باپ کی ایک نشست ہو محبت بھری, اور اتنی پیاری نشست ہو کہ بچے پورے ہفتے اس اتوار کا انتظار کریں, آج انشاءاللہ پاپا بیٹھیں گے, آج ابو امی بیٹھیں گے, اور آج ہم کو قصہ سنائیں گے, بتائیں گے حضرت علی کون تھے, بتائیں گے حضرت یوسف علیہ السلام کون تھے, بتائیں گے سیدنا عبد القادر جیلانی کون تھے, بتائیں گے حسن بصری کون تھے, بتائیں گے خواجہ محی الدین چشتی کون تھے, بتائیں گے حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کون تھے, بتائیں گے کہ حضرت تھانوی کون تھے. کچھ خبر ہی نہیں, بڈھوں کو نہیں معلوم تو بچوں کو کیا معلوم, کچھ خبر نہیں. میں آج بہت سخت شکایت کے موڈ میں ہوں, اور میں کسی کے بلانے پر یہاں نہیں آیا ہوں, میں اپنے شدید تقاضے پر آیا ہوں. میں نے خود کہا ہے کہ میں ہر ایک رمضان میں سفر نہیں کرتا, میں نے خود کہا اچانک کہ میں آ رہا ہوں دو دن کے لیے سنبھل. مجھے خواب دکھائی پڑے تھے, کچھ آگ کے انگارے سنبھل پر برستے ہوئے اللہ نے مجھے دکھائے تھے, آگ کے گولے, آگ کے گولے برستے ہوئے, اور بڑے بڑے عمامے والوں کو جلتا ہوا دیکھا تھا, کرتے پاجامے والوں کو جلتا ہوا دیکھا تھا. آپ کے یہاں کی لڑکیاں کس قدر بدکاری کی طرف بڑھ رہی ہیں, میں اپنے آپ کو روک نہیں پا رہا ہوں اس وقت. تب اس کے بعد میں نے کہا بھائی میں کیا کر سکتا ہوں, میں تو خود اتنا گنہ گار ہوں کہ شاید سب سے زیادہ گنہ گار میں ہوں, مگر میں کروں کیا, یہی کر سکتا ہوں کہ جو دو لفظ پڑھے میں جا کر لوگوں کو جھنجھوڑوں, لوگوں سے جا کر بات کروں. آج میں لطیفے سنانے کے موڈ میں نہیں ہوں, آج میں شعر و شاعری کے موڈ میں نہیں ہوں, شعر و شاعری مجھے آتی بھی نہیں. آج میں کہنے جا رہا ہوں کہ کیا آپ ہمیشہ زندہ رہیں گے, مرنا نہیں ہے کبھی, ملک الموت کا سامنا نہیں کرنا ہے, قبر میں نہیں اترنا ہے, رب کے سوالوں کے جواب نہیں دینا ہے. من رب کا وما دین کا وما تقول فی هذا الرجل, کیا ہو گیا ہے؟ میں بتانا چاہتا ہوں, شمالی ہندوستان کی حالت جنوبی ہندوستان سے بہت زیادہ خراب ہوتی جا رہی ہے. آپ کے اندر غرور آ گیا, ارے ہمارے علاقے میں بڑے بڑے علماء گزرے ہیں, ہمارے علاقے میں دیوبند, سہارنپور, گنگو, تھانہ بھون, دلی, مرکز نظام الدین, چناؤ, چنیو, علی گڑھ, سب کچھ ہمارے یہاں ہے, ہمیں کہیں نہیں جانا. یاد رکھیں, اسی غرور نے انبیاء کی اولاد کو بندر اور سور بنایا تھا. انبیاء کی اولاد تھے وہ, آپ نبیوں کی اولاد نہیں ہیں, ہوں گے آپ کسی ترم خان کی اولاد. جانا پڑے گا, سر کے بل جانا پڑے گا, عاجزانہ جانا پڑے گا, محتاجی اور فقیری کے ساتھ جانا پڑے گا. میں جنوبی ہندو, میں مجھے اللہ نے اچانک ایسی جگہ پہنچا دیا جو جنوب ہندوستان اور شمال ہندوستان کا سنگم ہے. کوئی ٹرین انڈیا میں ایسی نہیں ہے,
ساؤتھ انڈیا کی یا نارتھ انڈیا کی، نیوکت کلیان سے جو کلیان سے ایک گھنٹے کے فاصلے پر کلیان سے گزرتی نہ ہو. مجھے اچانک اللہ نے وہاں جا کے بٹھا دیا. وہ عجیب و غریب دستور ہے، میں اس جگہ کو جانتا بھی نہیں تھا. میں دیکھ رہا ہوں جنوبی ہندوستان میں، مہاراشٹر میں، گجرات میں، آندھرا پردیش میں، تلنگانہ میں، کرناٹکا میں، کیرلا میں، لکشدیپ میں، جہاں کے لوگ ہماری زبان بھی نہیں جانتے، وہاں اپنی اصلاح کرانے کا، اپنی تربیت کا ایک ذوق و شوق عام ہو رہا ہے. بڑے بڑے علماء، شیخ الحدیث، مشائخ، شعراء، ادباء، عام کالجوں کے نوجوان، وہ دیوانہ وار آ رہے ہیں اور ان کو روکا جاتا ہے کہ اتنی جلدی جلدی مت آؤ. کہتے ہیں حضرت ہمارا دل نہیں لگتا، ہم آئیں گے، ہم کھانا ایک وقت کھائیں گے مگر اپنی اصلاح کے لیے آئیں گے، ہمیں یہاں آ کے بہت کچھ ملتا ہے. مستورات تڑپ رہی ہیں کہ ہماری فیملیز کے قیام کی جگہ بنوائیے، ہم لوگ کہیں بھی آ کر پڑ جائیں گے مگر ہم کو محروم مت کیجیے، ہم اپنے محرموں کے ساتھ آئیں گے. یاد رکھیں مگر آپ کے یہاں سے کوئی نہیں آتا. آپ بالکل بے نیاز ہیں، آپ کے اندر اس کی فکر ہی نہیں ہے کہ ہم بھی اپنی اصلاح کے لیے کہیں جائیں، ہم بھی کہیں جا کر اپنے آپ کو حوالے کریں. دور بیٹھے ہوئے تعلقات رکھتے ہیں، اسی لیے 10 سال سے کچھ لوگوں کا تعلق ہے وہیں کے نظر آتے ہیں جہاں 10 سال پہلے تھے. اگر وہ واقعی محتاج اپنے کو سمجھتے، طلب کے ساتھ بار بار آتے، اب تک ولایت کے مقام تک شاید پہنچ چکے ہوتے. اس احساس کی وجہ سے میں آیا ہوں کہ ایک اللہ کا بندہ میرا بھائی تھا، یہاں کو جھنجھوڑنے والا، اللہ کو پیارا ہو گیا، میں ہی جا کر اتنی ٹوٹی پھوٹی آواز لگاؤں. میں اپنے گھر کے نوجوانوں سے بھی کہتا ہوں، یہ بات تمہارے لیے کافی نہیں ہے کہ تم مولانا منظور نعمانی کے پوتے ہو، یہ بات تمہارے لیے کافی نہیں ہے کہ تم مولانا حکیم محمد احسن کے پوتے ہو، یہ بات تمہارے لیے کافی نہیں ہے کہ تم مولانا عبد المومن کے بیٹے ہو، یہ بات میرے لیے کافی نہیں ہے کہ میں مولانا منظور نعمانی کا بیٹا ہوں. کیا اوقات ہیں ہماری. اللہ کے رسول نے کہا تھا، فاطمہ فاطمہ خیانت مت کرنا، اگر فاطمہ چوری کرے گی تو میں فاطمہ کا ہاتھ بھی کاٹوں گا. کوئی رشتہ داری کام نہیں آتی. نوح علیہ السلام کا بیٹا جہنمی ہے، قرآن نے اعلان کر دیا. کہاں مولانا منظور نعمانی اور کہاں مولانا حکیم محمد احسن، کہاں مولانا عبد المومن. حضرت نوح جو 950 سال تک ایسی پیغمبرانہ محنت کرتے رہے، ان کا بیٹا جہنمی. نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو پکار لیا تو اللہ نے بری طرح ڈانٹا نوح علیہ السلام کو کہ تم نے کیسے شخص کو کیسے پکارا، تمہارا بیٹا ہونے کی وجہ سے میں اسے بخش دوں گا؟ ہرگز نہیں. حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی جہنمی ہے، قرآن نے اعلان کیا، نبی کی بیوی. اس سے کوئی مقصد نہیں کہ میرا باپ کون تھا، میرا بھائی کون ہے، کون ہے، بالکل نہیں. نفسی کا مسئلہ ہوگا، ہر ایک کو جانچا جائے گا. کتنا توکل ہے تمہارے اندر، کتنا تقوی لے کر آئے ہو، کتنا ذکر کر کے آئے ہو، کتنے آنسو بہا کر آئے ہو، کتنے غریبوں، معذوروں، بوڑھوں، اپاہجوں کی خدمت کر کے آئے ہو، کتنوں کی دعائیں لے کر آئے ہو، کتنے طواف اور عمرے کر کے آئے ہو، کتنا تم نے کفر کی طاقتوں کو للکارا ہے، تم نے کتنی امت کو اس غلامی کی زنجیروں سے رہا کرانے کی کوشش کی ہے، تم نے کتنی حق کی گواہی دی ہے، تم نے ڈنکے کی چوٹ پر بے باکی کے ساتھ، بہادری کے ساتھ اپنے ملک کو بدامنی اور ناانصافی کے راستے سے نکالنے کی کتنی جرأت مندانہ کوششیں کی ہیں، تم نے باطل سے کتنے سمجھوتے کیے ہیں، تم نے کتنی بے نامحرم لڑکیوں اور عورتوں پر نظر ڈالی ہے، تم نے کتنا موبائل کا غلط استعمال کیا ہے، تم نے انٹرنیٹ کا کتنا غلط استعمال کیا ہے، تم نے لیپ ٹاپ کا کتنا غلط استعمال کیا ہے. معاملہ بہت سنجیدہ ہے، بہت سنجیدہ، بہت سنجیدہ. چند سال کی یہ زندگی کے بعد انتہائی کٹھن مراحل آنے والے ہیں میرے آپ کے سامنے. بہت کم لوگ بچ پائیں گے ایسا مجھے لگتا ہے، اللہ بچائے. رمضان کا مہینہ،
ایک دم پوری زندگی کی فکر کو، رخ کو بدل دینے کے لیے اللہ بھیجتے ہیں. یہ بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت کا ایک عجیب طریقہ ہے کہ چلو ایک مہینے کا ان کا نظام الاوقات بدل دو، ان کے جسم کو کم سے کم روح غذا پہنچے اور ان کی روح کو زیادہ سے زیادہ غذا پہنچے، اس کا انتظام اللہ نے رمضان میں کر دیا. لیکن ہمارے رمضان بھی کھانے پینے میں گزر جاتے اور سونے میں گزر جاتے، رات کو گپ کرنے میں گزر جاتے. میرے دوستو، اللہ کے واسطے، اللہ کے واسطے میں کوئی لمبی بات بالکل نہیں کروں گا، صرف آج کی اس نشست میں جو میرے اچانک آنے پر ہوئی ہے آپ سب سے گزارش کرنا چاہتا ہوں. کاش کہ میرے پاس وقت ہوتا تو میں آپ سب کے گھر آتا، آپ سب کے دروازے پر دستک دے کر فقیر کی طرح باہر کھڑا رہتا اور آپ سے کہتا کہ اللہ کے واسطے موت کی تیاری کر لو، سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بن جا رہا. خدا کے واسطے ہوش نہ ہوش میں، یہ چین سکون اطمینان کہ ہم بالکل ٹھیک ہیں، اللہ اکبر. یعنی ابوبکر صدیق کہہ رہے ہیں کہ میں منافق ہوں، اللہ کے رسول میرے نفاق کی اصلاح کر دیجئے. ابوبکر صدیق محسوس کر رہے ہیں کہ میرا اندر نفاق ہے اور ہم مطمئن ہیں کہ ہم سچے پکے مومن ہیں. غفلت کی کوئی انتہا ہے؟ میری تلخ گفتگو آج آپ کو یقیناً بری لگ رہی ہوگی، جو میرا عام لہجہ ہے بھی نہیں. میں آپ سے معافی مانگ لوں گا، لیکن آج میں اپنے لہجے کو بدلنے پر قادر نہیں ہوں. لکھیو غالب، مجھے اس تلخ نمائی میں معاف، آج کچھ درد میرے دل میں سوا ہوتا ہے. میں دیکھنا چاہتا ہوں آپ کو، بزرگوں کے یہاں آپ نظر نہیں آتے، جن مشائخ کے یہاں جاؤ گجرات کے لوگ سب سے زیادہ نظر آئیں گے، دنیا کے کسی خطے میں ہو حیدرآباد کے لوگ نظر آئیں گے، پنجاب کے لوگ نظر آئیں گے، نہیں نظر آئیں گے تو یو پی کے لوگ نظر نہیں آئیں گے. یہ کون سا تکبر ہے؟ کس چیز نے آپ کو اپنے دل کے میل سے غافل کر دیا؟ کیا وجہ ہے کہ آپ دل کے اندر جھانک کر دیکھ ہی نہیں رہے ہیں، نہیں دیکھ پا رہے ہیں کہ آپ کے اندر کتنی میل کچیل بھری پڑی ہے؟ جن خیالات کو لے کر روزانہ آپ سوتے ہیں، کیا وہ پاکیزہ خیالات ہیں یا ناپاک خیالات ہیں؟ یہ آپ جانتے ہیں، میں نہیں کہہ سکتا. بس میں اسی پر آج اکتفا کرتا ہوں. دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیے. کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى، اما بعد. عام طور پر ضابطہ تو یہی ہے کہ پیاسے کنویں کے پاس جاتے ہیں، اور جنہیں اپنی پیاس کا احساس ہو گیا ہے وہ دوڑ دوڑ کر کنویں کے پاس آتے ہیں، سمندر کے پاس آتے ہیں، نہروں پہ آتے ہیں. یہ ہمارے لیے بہت ہی اہم بات ہے کہ آج سمندر ہم پیاسوں کے پاس ہے. اگر اب بھی ہم نے قدر نہ کی اور اتنی صاف صاف باتیں سن کر بھی محض اس کو ایک بیان سمجھا اور ہم اپنے اپنے گھروں میں چلے گئے، تو میرے دوستوں اور بزرگوں، یہ ہمارے لیے، ہمارا یہ جمع ہونا، یہ کل قیامت کے دن ہمارے خلاف گواہی دے گا. میرے دوستوں، ہمیں اس کی قدر کرنی ہے. یہ اس طرح کے یہ جو مجمع ہوتے ہیں، یہ کوئی بیان نہیں ہے. حضرت والا ہم بہت ہی
بہت ہی معذرت کے ساتھ عرض کرتے ہیں، بہت ہی دل کی گہرائیوں سے معذرت کرتے ہیں کہ حضرت والا ہمارے لیے کتنے تڑپتے ہیں، راتوں کو کتنے گڑ گڑاتے ہوں گے، یہ آپ اور ہم اندازہ لگائیں، ہم کوشش کریں، ہم ارادہ کر لیں۔ اس لیے کہ جب انسان ارادہ کر لیتا ہے تو وہ چیز وجود میں آ جاتی ہے۔ اصل میں ہو یہ گیا ہے کہ ہم ہر چیز کو مقدم رکھتے ہیں۔ کتنے دنوں سے حضرت والا نے خود اظہار کیا ہے کہ میں اپنے وطن سنبھل آ رہا ہوں، اور کتنے لوگ ہوں گے جنہوں نے یہ خبر سنی بھی ہوگی، باقاعدہ ان تک یہ اطلاع پہنچی ہوگی، لیکن کسی کو میری تعمیر کا کام ہے، کسی کو فیکٹری کا کام ہے، کسی کو کوئی اور کام ہے، یہ سمجھتے ہیں کہ جب تمام کاموں سے فارغ ہو جائیں گے تب ہم کچھ وقت نکال کر چلے آئیں گے۔ اس طرح کی مجلسوں میں حاضری یہ کوئی نفل چیز نہیں ہے، اپنی اصلاح کے لیے تڑپنا، اپنی اصلاح کے لیے مچلنا، اپنی اصلاح کے لیے سفر کرنا، اپنے آپ کو مٹا دینا، یہ ہمارا فریضہ ہے تاکہ کل کی زندگی ہماری صحیح ہو جائے۔ اس لیے کہ یہ تو گفتگو ہم سنتے ہیں، اس سے تو ہمارے اندر ایک احساس جاگتا ہے۔ اصلاح جب ہوگی، جب ہم اصلاح کی نیت سے، ہم اصلاح کی ارادے سے، اصلاح کی غرض سے کسی اللہ والے کے پاس حاضر ہوں، اپنے آپ کو مٹا دیں، اپنے آپ کو بالکل ان کے سامنے بالکل اپنے آپ کو پامال کر دیں کہ حضرت میں اپنی اصلاح کے لیے آیا ہوں۔ پہلے آپ سمجھ لیں کسی کو کہ ہاں یہاں میری اصلاح ہو جائے گی، اب اپنے آپ کو مٹا دیں۔ ہمارے اکابر نے، مشائخ نے، کتنے بڑے بڑے علماء تھے، لیکن اپنی اصلاح کے لیے اللہ والوں کے یہاں سفر کیے۔ حضرت امام قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ دار العلوم دیوبند کے محتمیم ہیں، ایک بار اپنے پیر و مرشد حضرت حکیم الامت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کو لکھا کہ حضرت میرے دل میں کبھی کبھی خود پسندی کا خیال آ جاتا ہے۔ حضرت نے ادھر سے جواب لکھا کہ دار العلوم دیوبند کا اہتمام اور انتظام کچھ دنوں کے لیے کسی کے حوالے کر کے خانقاہ میں آ جائیے، علاج کی ضرورت ہے۔ دار العلوم دیوبند کا محتمیم پورے ملک میں، اور حضرت قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ جیسی شخصیت، ان کو لکھا کہ علاج کی ضرورت ہے۔ دیکھیے، ایک علاج معالجہ ہوتا ہے، ایک ٹونک ہوتا ہے دوا، تو ٹونک سے اس وقت تک فائدہ نہیں ہوگا جب تک بیماری کا اصل علاج نہ ہو۔ حضرت قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جب اپنے پیر و مرشد کا یہ حکم سنا، فوراً دار العلوم کی ذمہ داریاں کسی کے حوالے کر کر کچھ وقت کے لیے تھانہ بھون تشریف لے گئے۔ تو علاج مریض کو دیکھ کر نہیں ہوتا ہے، علاج مرض کو دیکھ کر ہوتا ہے۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے علاج یہ تجویز کیا کہ خانقاہ میں جو مہمان آتے ہیں ان کی جوتیاں قرینے سے لگانا یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ دار العلوم دیوبند کا محتم، تو میری اور آپ کی کیا بساط ہے، میں اور آپ کہاں کے ہیں؟ میرے دوستو، ہم اپنے علاقے میں عالم ہیں، اپنے علاقے میں مفتی ہیں، اپنے علاقے میں وکیل ہیں، اپنے علاقے میں ڈاکٹر ہیں، اپنے علاقے میں انجینئر ہیں، ہم بہت بڑے ہیں، لیکن جب تک ہم کسی اپنے بڑے کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ نہیں دیں گے تو ہماری بہت سی بیماریوں کا ہمیں پتہ بھی نہیں چل پائے گا۔ اس لیے ارادہ کر لیں۔ میں اس مجلس میں حاضر تھا، حضرت مولانا عبد المومن صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جمعہ کا دن تھا، حضرت کا خطاب ہوا تھا۔ اس دن بھی حضرت نے بہت گڑ گڑا کر کہا تھا کہ یہ اللہ والے آتے ہیں، روتے ہیں، گڑ گڑاتے ہیں، اے سنبھل والو، اے سنبھل کے اطراف اور علاقے والو، اے یو پی کے لوگوں، تم کب تک حضرت والا کو رلاتے رہو گے، کب تک یوں تڑپاتے رہو گے؟ حضرت صاف صاف عرض کر رہے ہیں کہ شمالی ہند میں لوگ جوک در جوک آ رہے ہیں، لوگ غول در غول آ رہے ہیں اپنی اصلاح کے لیے، لیکن میرے گھر کے لوگ، ان میں یہ طلب ختم ہوتی جا رہی ہے۔ تو ہم حضرت والا سے یقین دلاتے ہیں،
انشاءاللہ ارادہ کریں کہ فوراً اب رمضان گزرنے کے بعد ہم اپنی ابھی سے ترتیب بنائیں، 10 ساتھی مل کر نظام بنا لیں، 5 ساتھی مل کر نظام بنائیں کہ ہم وہاں جائیں 5 دن 10 دن، ہم وہاں قیام کریں اور وہاں کچھ سیکھیں۔ کریں گے بھی سب لوگ، ارادہ کر لیں، ابھی سے ترتیب بنا لیں۔ ہم حضرت والا کو یقین دلاتے ہیں کہ ہم کوشش کریں گے۔ میں تھوڑی سی بات عرض کر دوں کہ ابھی رمضان میں پہلی تراویح ہم نے خانقاہ میں پڑھی اور 12-13 دن وہاں قیام کیا۔ 15 دن کا ہمارے ساتھیوں کا، ہم سب کا ارادہ تھا، لیکن جب ہمیں یہ معلوم ہوا کہ حضرت والا منگل اور بدھ یہ 15 اور 16 تاریخ کو سنبھل جا رہے ہیں، تو ہم نے ایک دن پہلے یہاں کا ٹکٹ بنوایا۔ ہم کل یہاں آ گئے تھے، حضرت والا آج تشریف لائے۔ ہم نے وہاں دیکھا پورے ملک سے 2000 کلومیٹر آسام سے لوگ آئے ہوئے ہیں، وہاں بہت دور دور سے لوگ آئے ہوئے ہیں، تقریباً پورے ملک سے سینکڑوں کی تعداد میں لوگ اپنی اصلاح کے لیے آئے ہوئے ہیں، لیکن ہمارے علاقے کے لوگ بہت کم تھے، بلکہ یہاں کے تو بس ناکے برابر تھے۔ اس لیے وہاں جا کر جب ہم دیکھیں گے تو اپنی دل کی دنیا روشن ہوگی۔ بہت فائدہ ہوا اس ناچیز کو، اس گنہگار کو، ان مجلسوں سے پہلے بھی اور اس مرتبہ بھی بہت فائدہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ حضرت والا کو بہت بہت جزائے خیر عطا فرمائے۔ کتنی گندگیاں ہیں، کتنے گناہ ہیں، جب ہم مجلسوں میں بیٹھتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ حضرت والا نے ہمارے ہی بارے میں کہا ہے۔ انشاءاللہ ہم ارادہ کر لیں بھائی، سب کریں گے، خوب اللہ سے دعائیں بھی مانگیں، شیطان 1000 باتیں لاتا ہے، دعاؤں کا اہتمام کریں۔ اللہ تعالیٰ ہماری کوتاہیوں کو معاف فرمائے اور ان اکابر اور علماء اور بزرگان دین کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے۔ کل کو بھی عشاء کے بعد 10:30 بجے انشاءاللہ مجلس ہوگی حضرت والا کی۔ اپنے دل کو ذرا صاف کر کے، گڑ گڑا کر اللہ سے مانگ کے آئیں تاکہ حضرت کی طبیعت میں انشراح ہو جائے، انشاءاللہ بہت بہتر ہوگا۔ اپنے دوست و احباب سے بھی ذکر کریں، اور کل اسی وقت 10:30 بجے سے انشاءاللہ یہیں پر مجلس ہوگی، آپ تشریف لائیں۔ کل کو کل بھی انشاءاللہ حضرت کی مجلس رہے گی اور خواتین کا انتظام بھی رہے گا، آپ حضرات بھی آئیں، اطراف میں بھی اس بات کو پہنچا دیں اور خواتین بھی ایک بڑی تعداد میں شرکت کریں، انشاءاللہ بھرپور فائدہ ہوگا۔ جزاکم اللہ۔ سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، فلا تجعلنا من الخاسرين، فلا تجعلنا من الخاسرين، فلا تجعلنا من الخاسرين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أصلح لنا شأننا كله، اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير،
واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. نسألك موجبات رحمتك، نسألك موجبات رحمتك، نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لنا في شهرنا هذا وفي ساعتنا هذه ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مكروبا إلا نفست عنه، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين. اللهم آپ کے بندے آپ کے حضور میں حاضر ہیں، ظاہر میں تو ہم آپ کے بندے ہیں، حقیقت میں نہایت گندے ہیں. اے اللہ ہمارے اندر اپنی اصلاح کی فکر پیدا فرما. اے اللہ اس بے طلبی بے فکری اس غفلت سے عافیت کے ساتھ اللہ جان چھڑا دیجئے. اللہ اللہ ہزاروں خرابیاں لیے ہوئے ہیں، لیکن ان خرابیوں کو دور کرنے کی کوئی فکر نہیں ہے، یہ سب سے بڑی خرابی ہے. اے اللہ ہم کو اپنی اصلاح کی فکر عطا فرما. اے اللہ اصلاح کی فکر عطا فرما. اے اللہ اصلاح کے انتظام کو تلاش کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمیں ہمارے اندر سے بے طلبی نکال کر طلب پیدا فرما. اے اللہ طلب پیدا فرما. اے اللہ اپنی کمزوریوں کا احساس نصیب فرما، اپنی بیماریوں کا احساس نصیب فرما، علاج کی ہم ضرورت مند ہیں اس بات کا اعتراف نصیب فرما. اے اللہ اے اللہ اے اللہ، اتنا بڑا مجمع رمضان کی رات میں آپ کے سامنے ہاتھ پھیلائے بیٹھا ہے، آدھی رات ہو چکی. اے رب کریم، بادشاہوں کے محلوں کے دروازے بند ہو گئے، مگر آپ کا دروازہ کھلا ہے. اللہ ہماری پکار سن لیجئے، مان جائیے اللہ، مان جائیے اللہ، معاف کر دیجئے اللہ، آج معاف کر دیجئے، آج معاف کر دیجئے، آج معاف کر دیجئے. اے اللہ ہم خطا کار اور مجرم ہیں، اللہ اقرار کر رہے ہیں، اب تک ہم نے فکر کی ہوتی تو آپ نے ہاتھ تھام لیا ہوتا، ہماری ذل کی دنیا بدل گئی ہوتی، ہمارے اعمال و اخلاق بہتر ہو گئے ہوتے، ہماری زبان میٹھی ہو گئی ہوتی، ہماری آنکھیں پاک ہو گئی ہوتی، ہمارا دل پاک ہو گیا ہوتا. اے اللہ کیا رمضان یوں ہی گزر جائے گا اور ہماری مغفرت بھی نہیں ہو پائے گی؟ اے اللہ اس بد انجامی سے ہمیں بچا لیجئے، معاف کر دیجئے، اور آئندہ زندگی میں ابھی سے تقوی نصیب فرما. اللہ تقوی عطا فرما، اللہ تقوی عطا فرما. اے اللہ تقوی عطا فرما، اے اللہ تقوی عطا فرما، اے اللہ تقوی عطا فرما، اے اللہ عطا فرما. اے عطا کرنے والے، اے معاف کرنے والے، اے خطا کاروں کے معاف کرنے والے، اے بے قصوں کے دستگیر، اے اللہ ہماری انگلی تھام لیجئے. اے اللہ ہم ٹوٹ رہے ہیں، گر رہے ہیں، کسی پل بھی ہمارا دم نکلے گا تو پھر ہم ایک بار معافی بھی نہیں مانگ پائیں گے. اے اللہ اس سے پہلے کہ ہماری موت آئے، اے اللہ ایک گزارش ہے آپ سے، آج مان جائیے، موت ہم کو بعد میں دیجیے گا، پہلے ہمیں معاف کر دیجیے گا، پہلے ہمیں معاف کر دیجیے گا. اے اللہ پہلے ہمیں معاف کر دیجیے گا. اے اللہ ہم سب کی جتنی بھی ضروریات ہیں پوری فرما دیجیے، ہماری الگ الگ پریشانیاں دور کر دیجیے، جن کے گھروں میں کوئی بیمار ہے اس کو شفا نصیب فرما. اے اللہ جو غربت کا شکار ہے اس کی ضرورتیں پوری کر دیجیے. اے اللہ جن پر قرضوں کا بوجھ ہے، اے اللہ ان کے قرضوں کی ادائیگی کا انتظام کر دیجئے. دنیا اور آخرت کی تمام ضرورتیں آج ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں، ہم بھکاری ہیں اور آپ داتا ہیں، ہم آپ کے در کو چھوڑ کر کہیں نہیں جائیں گے. اے اللہ ہمیں اپنے در کا منگتا بنائے رکھیے، اپنے قدموں سے لپٹائے رکھیے، اپنے محبوب کے دامن سے چمٹائے رکھیے. اور ایک گزارش یہ ہے کہ ہم سب خطا کاروں مجرموں کے نام لے کر، اللہ گستاخی معاف ہمارے نام لے کر ایک بار
رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں ہم سب کی طرف سے درود و سلام بھجوا دیجئے ان پر اور ان کی آل پر اہل بیت پر صحابہ اور صحابیات پر ازواج مطہرات پر ذریت طیبہ پر اور ان کے نقش قدم پر چلنے والے تمام مشائخ و اولیاء اللہ بزرگان دین پر تمام صالحین و صالحات پر اور انہی کے راستے پر اللہ صرف انہی کے راستے پر جینے اور بڑھنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین